بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عورتیں عید کی نماز کیسے پڑھیں گی؟ کیا عورتوں کے لیے بھی عید کی نماز ہے؟ شریعت میں اس کا کیا حکم ہے؟ میں بالکل واضح الفاظ میں آپ کو مسئلہ بتاؤں گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ عورتوں پر عید کی نماز واجب اور ضروری نہیں ہے، اسی لیے عورتوں کے لیے عید کی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ان کی نماز جو گھر میں وہ پڑھتے ہیں وہ ان کے لیے مناسب اور بہتر ہے مسجد میں نماز پڑھنے سے۔ صحیح حدیثیں موجود ہے کہ مسجد نبوی میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نماز پڑھنے سے بھی زیادہ افضل اور بہتر اور مناسب ہے کہ وہ اپنے گھر میں نماز پڑھیں۔ یہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث موجود ہے۔ یہ تو ایک بات تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ عید کی نماز کے لیے جماعت کا ہونا شرط ہے، بغیر جماعت کے عید کی نماز ہوگی نہیں، یعنی اگر کوئی تنہا تنہا نماز پڑھے گا تو اس کی نماز ہوگی نہیں، جماعت کا ہونا شرط ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے لا خیر فی جماعت النساء، عورتوں کی جماعت میں کوئی بھلائی نہیں ہے، اسی لیے عورتوں کے لیے عید کی نماز ہے ہی نہیں۔ لہٰذا یہ مسئلہ بالکل واضح ہو گیا کہ عید کی نماز، عید الفطر کی نماز ہو یا عید الاضحیٰ کی نماز ہو، عورتوں پر نہیں ہے، عورتوں کے لیے نہیں ہے، اسی لیے عورتوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیونکہ بار بار فون آ رہا ہے لوگوں کا کہ ہماری عورتیں عید کی نماز کیسے پڑھیں گی۔ ارے بھائی، عورتوں کے لیے عید کی نماز ہے ہی نہیں۔ ہاں، اگر تم نماز ان کو پڑھانا چاہتے ہو، اگر وہ کچھ نماز پڑھنا چاہتی ہیں، تو وہ دو رکعت، چار رکعت اللہ کے شکر کے لیے، یعنی رب العزت کا جو ہے شکر ادا کرنے کے لیے، دو رکعت، چار رکعت، چھ رکعت نفل نماز پڑھ سکتی ہیں، نفل نماز پڑھ سکتی ہیں۔ لیکن یہ ضروری ہے کہ وہ جو نفل نماز پڑھیں گی وہ عید کی نماز کے بعد پڑھیں گی، کیونکہ عید کی نماز جب تک ہوگی نہیں تب تک ان کے لیے نفل نماز پڑھنا منع ہے، جائز نہیں ہے ان کے لیے، کیا کسی کے لیے بھی، مرد کے لیے بھی اجازت نہیں ہے۔ اسی لیے وہ جو نفل نماز پڑھیں گی، یعنی جو دو رکعت، چار رکعت ہو یا چھ رکعت، جو بھی ان سے میسر ہو سکے اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے جو نفل نماز پڑھیں گی، یہ جو ہے عید کی نماز کے بعد پڑھیں گی، اس سے پہلے نہیں پڑھ سکتی، اس کا خیال ضرور رکھا کریں۔ لیکن اتنا یاد رکھیں، عورتوں کے لیے عید کی نماز نہیں ہے، لیکن ہاں پڑھنا چاہتی ہیں، یہ جو میں نے کہا کہ دو رکعت ہو یا چار رکعت، جو بھی اس سے میسر ہو وہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے پڑھ سکتی ہے، یہ عید کی نماز نہیں ہوگی، بلکہ یہ اس کے لیے اللہ کے شکرانے کے لیے نماز ہوگی۔ بہرکیف اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔